बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 चीज़ें घर से दूर रखो वरना गरीबी आपका मुकद्दर बन जाएगी। नाजरीन, आप में से 90% लोग अपने घर और कारोबार में बरकत से परेशान हैं। हर दूसरे इंसान की ज़िंदगी में यही कहानी है कि वो कहता है कि हम लोग मेहनत तो बहुत कर रहे हैं लेकिन हमारे घर और कारोबार में बरकत नहीं है। तो ऐसी सूरत हाल में हम लोग अगर अपनी ज़िंदगी में झांक कर देखें तो कहीं ना कहीं हमारी ही कुछ ऐसी गलतियां हैं जिनकी वजह से आज हमारे घरों से बेबरकतें ख़त्म हो रही हैं। हम लोग गरीबी की तरफ बढ़ते चले जा रहे हैं। घर में परेशानी से बहुत ज़्यादा हैं, लड़ाइयाँ झगड़े होते हैं। क्या आप जानते हो कि इन तमाम चीज़ों के पीछे हमारा अपना खुद का हाथ है। आज हम आपको 7 ऐसी चीज़ें बताने वाले हैं जिनको आप अपने घरों में करना बंद कर दीजिए। इंशाअल्लाह तबारक व तआला एक हफ़्ता आप लोग ये भी जानोगे कि 7 ऐसी कौन सी गलतियां हैं जिनसे हमारे घर और कारोबार में बरकत ख़त्म होती जा रही है, और साथ वो ऐसे कौन से काम हैं जिनको हमें करना चाहिए जिनसे हमारे घर और कारोबार में इंशाअल्लाह तबारक व तआला बरकत होगी। घर में गरीबी आने की 7 वजूहात और घर में अमीरी आने की 7 निशानियां। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दें, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज आप लोग इस वीडियो के अंदर जानने वाले हैं, तो जल्द से जल्द आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। नाजरीन, शुरू करने से पहले हम जान लेते हैं वो 7 काम कौन से हैं जिनके करने से घर में गरीबी आती है। इसके बाद हम जानेंगे कि 7 उन कामों के बारे में जिनके करने से घर में अमीरी आती है। नंबर 1, जल्दी जल्दी नमाज़ पढ़ना। नाजरीन, आपने अक्सर ये देखा होगा कि हम लोग नमाज़ पढ़ने के लिए जाते हैं, हम 2 रकत भी अदा नहीं कर पाते और हमारे बराबर वाला इंसान पूरी नमाज मुकम्मल करके मस्जिद से निकल जाता है। क्या आप जानते हैं ये चीज़ अल्लाह को बिल्कुल नापसंद है। अल्लाह ने नमाज में सुकून को रखा है और हम उसको सज़ा की तरह अदा करते हैं कि जल्दी से ख़त्म हो और हम अपने घर जाएं। ऐसा करने से आपके घर और कारोबार की बरकत ख़त्म हो जाती है। नमाज हमेशा अल्लाह को राज़ी करने के लिए पढ़ें और सुकून से अदा करें। नंबर 2, वज़ू की जगह पेशाब करना। नाजरीन, जो हमारे बाथरूम बने हुए हैं उनको हम गुसल खाना कहते हैं। वहाँ पर हम लोग गुसल तो करते हैं, लेकिन उसके साथ साथ हमारे घर के कुछ ऐसे लोग हैं जो गुसल खाने में ही पेशाब वगैरह करते हैं, या फिर जहाँ हम वज़ू करते हैं वहाँ पर पेशाब वगैरह गलती से या जाने अनजाने में कर देते हैं। अब गुसल के लिए वज़ू करना बहुत ज़रूरी है। जहाँ पर हम गुसल करेंगे, वज़ू करेंगे, वहीं पर हम पेशाब करना शुरू कर दें तो क्या कभी आपने सोचा है कि आपके घर और कारोबार में बरकत होगी? जहाँ तक मैं जानता हूँ, कभी भी ऐसा करने से घर और कारोबार में बरकत होगी नहीं। तो आप ये गलती बिल्कुल ना करें। वज़ू की जगह या फिर गुसल खाने में कभी भी पेशाब ना करें। नंबर 3, खड़े होकर पेशाब करना। नाजरीन, जब भी हम लोग कहीं बाहर घूमने जाते हैं तो जाने अनजाने में हम लोग खड़े होकर पेशाब कर देते हैं, और कभी कभी हम पेड़ के नीचे भी पेशाब कर देते हैं। क्या आप ये बात नहीं जानते कि पेड़ों पर अक्सर जिन्नात का साया होता है? अगर हम पेड़ के नीचे पेशाब करते हैं या खड़े होकर पेशाब करते हैं और उस पेड़ के ऊपर अगर जिन्नात का साया हो तो बरकत तो दूर की चीज़ है, आपकी पूरी नस्लें बर्बाद हो जाएंगी। तो इस चीज़ का भी आप लोग ध्यान रखें। खड़े होकर कभी भी पेशाब ना करें। नंबर 4, मुंह से फूंक मार मार कर चिराग को बुझाने से। नाजरीन, ऐसा करने से भी आपके घर में नहुसत आती है, यानी कि बेबरकती आती है। चिराग को हमेशा हाथ की हवा से बुझाएं। मुंह की हवा से इसे बुझाने से आपके घर की बरकत ख़त्म हो जाएगी। नंबर 5, खड़े होकर पानी पीने से। तो जो शख्स भी खड़े होकर पानी पीता है घर में भी बरकत नहीं होती।
نمبر 6 دامن یا آستین سے منہ صاف کرنے سے۔ کبھی بھی ہم کہیں باہر ہوتے ہیں، ہماری جیب میں رومال نہیں ہوتا اور ہم لوگ منہ وغیرہ دھو لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم آستین سے یا پھر دامن سے اپنے منہ کو پونچھ لیتے ہیں۔ یہ بھی ایک نحوست ہے۔ ایسا کرنے سے بھی آپ کے گھر میں نحوست یعنی کہ بے برکتی آتی ہے اور اس سے غریبی بہت زیادہ آتی ہے، تو آپ لوگ اس چیز سے بھی بچیں۔ نمبر 7 دانتوں سے ناخن کاٹنے سے۔ ہمارے گھر میں چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں، وہ دانتوں سے ناخن کاٹنا شروع کر دیتے ہیں، لیکن ہم لوگ ان چیزوں پر دھیان نہیں دیتے ہیں۔ وہ بڑے ہو کر جیسے ہی ان کی عادات ہوتی ہیں اسی طریقے سے اپنے ناخنوں کو دانتوں سے کاٹتے رہتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ دانتوں سے ناخن کاٹنے سے بیماریاں تو آتی ہیں، پیٹ میں بیماریاں تو ہو جاتی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ گھر میں نحوست بھی آتی ہے اور گھر سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، یہ تو 7 ایسے کام تھے جن سے گھر میں غریبی آتی ہے۔ اب وہ 7 کام بھی جان لیتے ہیں جن سے گھر میں امیری آتی ہے، جن سے گھر بہت زیادہ ببرکت ہو جاتا ہے۔ نمبر 1 قرآن پاک کی تلاوت کرنے سے آپ اپنے گھر سے باہر نکلے اور ایسے گھروں کو دیکھتے ہیں جہاں پر روزانہ صبح کو قرآن پاک کی لوگ تلاوت کرتے ہیں، اور ان کے گھر کے ماحول کو دیکھیے اور ان کے گھر میں مالداری کو دیکھیے۔ ان کے گھر کے ماحول بھی اچھے ہوں گے اور وہ آپ سے کہیں زیادہ امیری میں تو ہوں گے، یعنی کہ مالدار ہوں گے۔ ان کی امیری کی وجہ سے یہی ہے کہ وہ روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں، تو آپ بھی گھر میں قرآن پاک کی تلاوت شروع کر دیجئے، انشاءاللہ آپ کے گھر میں بھی بہت زیادہ برکت ہوگی۔ نمبر 2 5 وقت کی نماز ادا کرنے سے۔ جو شخص بھی 5 وقت کی نماز ادا کرے گا اس کے گھر میں برکت تو آئے گی، یعنی کہ مالداری تو آئے گی انشاءاللہ، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے گھر میں خوشحالی بھی بہت آتی ہے۔ آپ نمازوں کی پابندی کرنا شروع کر دیں، برکت کی فکر اپنے دماغ سے نکال دیں، اللہ پاک آپ کے گھر میں ویسے ہی بہت زیادہ برکت دے دے گا۔ نمبر 3 اللہ پاک کا شکر ادا کرنے سے۔ قرآن پاک میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے کہ تم میری شکر گزاری کرو گے تو میں اس سے زیادہ دوں گا۔ اب جتنا اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں، اللہ پاک آپ کو اتنا یا اس سے 2 گنا اجر اس کا دیتا رہے گا اور آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت بھی ہوگی۔ نمبر 4 غریب اور مجبور لوگوں کی مدد کرنے سے۔ سچ بتانا، آپ میں سے کتنے لوگوں نے اس بار عید پہ زکوٰۃ نکالی؟ زکوٰۃ غریبوں کا حق ہے، اس کو جتنا نکالو گے اتنا ہی آپ کے پیسوں میں برکت ہوگی۔ کبھی بھی یہ مت سوچنا کہ میں 1 لاکھ روپے کی زکوٰۃ نکال رہا ہوں تو یہ میرے لیے پیسوں میں کمی آ جائے گی، لیکن نہیں، بلکہ آپ اس چیز کو آزما کر دیکھنا کہ اس بار آپ 1 لاکھ کی زکوٰۃ دو گے تو اللہ پاک اس کو اتنا آپ کو دے گا کہ اگلی عید پہ 2 لاکھ کی زکوٰۃ دو گے۔ یہ چیز میری خود کی آزمائی ہوئی ہے، لیکن آپ ضرور کریں اس کو۔ نمبر 5 گناہوں سے معافی مانگنے پر چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے آپ استغفار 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 کا ورد کرتے رہیں، انشاءاللہ آپ کو جتنا اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگو گے، اللہ آپ کو اتنا ہی زیادہ اضافہ کر دے گا آپ کے رزق میں۔ نمبر 6 ماں باپ اور رشتہ داروں سے اچھا برتاؤ، یعنی کہ اچھا سلوک کرنے سے جتنا آپ ماں باپ کی خدمت کرو گے، اللہ پاک آپ سے اتنا ہی زیادہ خوش ہوگا۔ اللہ نے خود ارشاد فرمایا ہے، جس نے اپنے ماں باپ کو راضی کر لیا اس نے مجھے راضی کر لیا۔ اور جب ماں باپ راضی ہوتے ہیں، وہ 2 رکعت نماز ادا کر کے جب اپنے بیٹے کے لیے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، اللہ پاک بہت زیادہ خوش ہوتا ہے اور ماں باپ کی دعاؤں کو کبھی بھی اللہ رد نہیں کرتا۔ ایسی اولادوں کو اللہ پاک بہت زیادہ دیتا ہے، تو آپ لوگ بھی اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں اور اپنے ماں باپ کی خدمت کرتے رہیں۔ نمبر 7 صبح کو سورہ یاسین کی تلاوت کرنے سے اور شام کو سورہ واقعہ کی تلاوت کرنے سے آپ کے گھر اور کاروبار میں برکت ہوتی ہے۔ اب دنیا بھر کے وظیفے چھوڑ دو، صبح کو اٹھو اور سورہ یاسین کی تلاوت کر لیا کرو، اور شام کو مغرب کے بعد تلاوت کر لیا کرو سورہ واقعہ کی،
اس کے علاوہ آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے، نمازوں کی پابندی کرتے رہو، انشاءاللہ آپ کے گھر میں بہت زیادہ برکت ہوگی۔ ناظرین، یہ 14 کام ہر مسلمان کو کرنے چاہیے تاکہ ہر گھر میں برکت آئے اور غریبی ختم ہو جائے۔ ناظرین، یہ ویڈیو ہر مسلمان تک پہنچا دیں تاکہ کوئی بھی یہ غلطی نہ کر سکے۔ تو اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔